باہر اردو زبان خلیج فارس اور سعودی عرب میں جنوبی ایشیائی لوگ بولتے ہیں. برطانیہ، امریکہ، کینیڈا، جرمنی، ناروے اور آسٹریلیا میں مقیم جنوبی ایشیائی مہاجرین بھی اس زبان کا استعمال کثرت سے کرتے ہیں. امریکہ میں جنوبی ایشیائی زبان خصوصاً اردو زبان کی موجودہ صورتحال کے بارے میں واشنگٹن یونیورسٹی سینٹ لوئس میں لسانیات کے پروفیسر ڈاکٹر محمد جہانگیر وارسی سے بات کی ہمارے نمائندے مسرور فیضی نے. امریکہ، یورپ اور دیگر مغربی ممالک میں ایشیائی زبان خصوصاً ہندی اور اردو کے تعلق سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر لسانیات اور واشنگٹن یونیورسٹی امریکہ میں پروفیسر ڈاکٹر محمد جہانگیر وارسی صاحب. سب سے پہلے یہ بتائیں کہ امریکہ اور دیگر مغربی ممالک میں اردو کے تعلق سے اور دیگر ایشیائی زبان ہندی کے تعلق سے لوگوں میں وہاں کیا رجحان ہے؟ جہاں تک زبان کا تعلق ہے تو زبان کئی یونیورسٹی میں پڑھائی جاتی ہے اور وہاں پہ زبان کے حوالے سے صرف ہندوستانی یا پاکستانی نژاد ہی نہیں بلکہ دوسرے ممالک سے آئے ہوئے طلبا انکلوڈنگ امریکنز بھی زبان سیکھ رہے ہیں. ان کے سیکھنے کا مقصد ہائر ایجوکیشن میں جانا ریسرچ کا مقصد ہے. اس کے علاوہ آج کل تجارت کا معاملہ بھی چل رہا ہے تو کافی لوگ تجارت کے حساب سے بھی زبان سیکھتے ہیں کہ انڈیا جو ہے اکنامیکلی بہت وائبل کنٹری ہوتا جا رہا تو اس لیے انڈیا کو اب ہم عالمی منظر نامے میں کوئی اگنور نہیں کر سکتے تو اس لیے وہاں پہ زبان کی تدریس کا مستقبل بہت ہی اچھا ہے اور آگے آنے والے دنوں میں اور بھی اچھا ہونے کے امکانات ہیں. وہاں کی حکومت کی جانب سے جو ہے اس کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ جس سے ایشیائی زبان خصوصاً اردو زبان اور ہندی زبان کے تعلق سے لوگوں میں بیداری پیدا کی جائے؟ یہاں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہاں جو بھی زبانیں سکھائی جاتی ہیں صرف جنوب ایشیائی زبانیں نہیں بلکہ دوسرے ممالک کی زبانیں بھی جو سکھائی جاتی ہیں اس کے لیے وہاں کی امریکن حکومت کی جانب سے اسکالرشپ دیے جاتے ہیں. ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن جو ہے وہ ایک اسکالرشپ ہے جس کو ہم لوگ بولتے ہیں کریٹیکل لینگویج اسکالرشپ جس میں اردو، ہندی کے علاوہ بنگالی ہے، تامل ہے، تیلگو ہے، یہ ساری پنجابی ہے، یہ ساری زبانیں شامل ہیں. تو اس کے لیے ہر سال کمپٹیٹیو اسکالرشپ ہے اور وہ اسکالرشپ انہیں دی جاتی ہے. وہ یہاں آ کر کے اپنا ریسرچ بھی کرتے ہیں، یہاں کی زبانیں بھی سیکھتے ہیں، یہاں کی تہذیب سے بھی آشنا ہوتے ہیں، یہاں ان فیملی کے ساتھ انہیں رہنے کا موقع ملتا ہے، ان کو اچھی طرح سے بہت نزدیکی سے قریب سے سمجھنے کا موقع ملتا ہے. تو یہ کافی سینٹرس ہیں، جے پور میں سینٹر ہے، لکھنؤ میں سینٹر ہے، دلی میں سینٹرس ہیں، تو کافی تعداد میں لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور وہاں کی حکومت بہت پروموٹ کرتی ہے. اردو زبان و ادب اور خصوصاً ہندوستانی زبان سیکھنے کے لیے نوجوان طبقے میں کس حد تک دلچسپی ہے؟ دیکھیے وہاں اردو کئی سطح سے سکھائی جاتی ہے، اردو یا ہندی کر لیں. ایک تو یہ ہے کہ باضابطہ یونیورسٹیز میں جو سلیبس کریکولم تیار کر کے سکھایا جاتا ہے، دوسرا جو وہاں پہ اسلامک اسکولس ہیں یا وہاں پہ ٹیمپلس ہیں وہاں پہ ویکلی کلاسز ہوتی ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو اسکولس میں پرائیویٹلی ٹیوٹر کراتے ہیں اپنے بچوں کو تاکہ وہ آپ چاہتے ہیں کہ جو ان کے سیکنڈ جنریشن یا تھرڈ جنریشن سے بچے ہیں وہ اس اپنی آبا و اجداد کی جو ثقافتی اور تہذیبی ورثہ ہے ان کو نہ بھولیں اور ایک دوسرے سے کنیکٹڈ رہیں، جڑے ہوئے محسوس کریں. یہ تھے ڈاکٹر محمد جہانگیر وارسی صاحب جو کہ ہمیں بتا رہے تھے کہ امریکہ، یورپ اور دیگر مغربی ممالک میں ایشیائی زبان خصوصاً ہندی اور اردو کو لے کر لوگوں میں کافی دلچسپی ہے، کافی لوگ اس کو سیکھنا چاہتے ہیں، نوجوان طبقہ بھی کافی متاثر ہے، ان زبانوں کو سیکھنا چاہتا ہے. وہاں کی حکومت کی جانب سے بھی بہت سی امداد کی جا رہی ہے ان زبانوں کو سیکھنے کے لیے اور زبان کی نہ کوئی سرحد ہوتی ہے نہ کوئی دیوار، اس کو کوئی روک نہیں سکتا ہے. کیمرہ مین وجے کمار چندین کے ساتھ مسرور فیضی، ڈی ڈی نیوز دلی. طالبان کے ذریعے ہوا کیے گئے تین بھارتی